السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ اچھے ہوں گے۔ دوستوں میں آج آپ کو بارش کی کیئر بتاؤں گا، یعنی کہ برڈس کی کیئر بارش میں کس طریقے سے ہم لوگ کریں تاکہ ہمارے برڈ جو ہے وہ صحت مند رہیں، ہیلدی رہیں۔ تو آپ لوگوں نے دوستوں کرنا یہ ہے کہ آپ لوگ یہ دیکھیں کہ اگر آپ کے برڈ چھت پہ رکھے ہوئے ہیں تو ان کو فوراً ایسی جگہ پہ شفٹ کریں جہاں ان کو بارش کا پانی ان کے کیج کے اندر نہ آئے۔ یہ بہت زیادہ خطرناک ہوتا ہے برڈس کے لیے۔ بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ چلو اسی بہانے جو ہے وہ برڈس تھوڑے سے نہا لیں گے اور تھوڑے سے جو ہے انجوائے کر لیں گے، لیکن بیسیکلی ہوتا یہ ہے کہ اس سے ہمارے برڈس بیمار ہو جاتے ہیں اور بہت سارے برڈس کو جو ہے فیور ہو جاتا ہے، بخار ہو جاتا ہے، بہت سارے برڈس کو جو ہے موشن وغیرہ لگ جاتے ہیں اور بہت ساری بیماریاں جو ہیں ان کو لگ سکتی ہے۔ تو اس لیے آپ لوگ اپنے برڈس کو ایسی جگہ پہ رکھ دیں جہاں ان کو بارش کا پانی نہ پڑے۔ دوسرا یہ کہ اگر ان کے کیج کے اندر بھٹے وغیرہ پڑے ہوئے ہیں جو کہ پرانے بھٹے ہوتے ہیں کھائے میں، آپ ان کو فوراً ہٹا دیجئے، کیونکہ اگر بھٹے وغیرہ گیلے ہو جائیں گے تو کیج کے اندر جو ہے وہ نمی وغیرہ آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے برڈ جو ہے وہ بیمار ہو سکتا ہے نمی کی وجہ سے۔ اس لیے آپ لوگ اگر کوئی بھٹا وغیرہ پڑا ہوا ہے یا بھٹے وغیرہ کے بہت سارے جو ہے وہ کھائے ہوئے بھٹے پڑے ہوئے، تو آپ لوگ اس کو فوراً ریموو کر دیں۔ اس کے بعد ان کے جو ہے وہ کیج کی آپ لوگ صفائی کریں۔ اگر کیج کی صفائی نہیں ہوگی تو کیج کی صفائی کریں، اور بارش اگر ہو رہی ہو تو آپ اپنے برڈس کو بارش میں دانہ وغیرہ نہ دیں۔ بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ ایسا کیوں کریں، ایسا اس لیے کریں کیونکہ بارش میں جو ہے وہ ایکٹیویٹی برڈس کی اتنی ہوتی نہیں ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے تھوڑا اندھیرا ہو رہا ہوتا ہے بارش میں، تو ہمارے برڈ جو ہے وہ اتنا ایکٹیویٹی دکھاتے نہیں ہیں۔ برڈس ایکٹیویٹی جو ہے وہ روشنی میں زیادہ تر کرتے ہیں، اگر اندھیرا ہو رہا ہوتا ہے تو برڈ جو ہے وہ ایکٹیویٹی نہیں دکھاتے۔ اس لیے آپ لوگ جو ہے وہ دانہ وغیرہ اپنے برڈس کو نہ دیں، لیکن اگر آپ لوگ دینا چاہتے ہیں تو آپ لوگ جو ہے وہ شام میں دے سکتے ہیں، یا پھر آپ مارننگ وغیرہ میں آپ اپنے برڈس کو دانہ دے دیں۔ اس کے بعد آپ لوگ دانہ جو ہے وہ فوراً ہٹا دیں تاکہ آپ کے برڈس زیادہ دانہ نہ کھائیں۔ زیادہ دانہ کھانے کی وجہ سے ان کو جو ہے وہ ہضم نہیں ہوتا، اور وہ اگر ہضم نہیں ہوتا تو پھر وہ لوز موشن وغیرہ کرنا اسٹارٹ کر دیتے ہیں۔ اس لیے آپ لوگ جو ہے وہ بارش میں اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ کے برڈ جو ہے وہ مطلب زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ فیڈ نہ لیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگ اگر کوئی سافٹ فوڈ یوز کرواتے ہیں اپنے برڈس کو تو آپ لوگ وہ سافٹ فوڈ یوز نہ کروائیں۔ اگر آپ لوگ ریگولرلی یوز کروا رہے ہیں تو اس کو بند کر دیجئے، کیونکہ بارش میں سافٹ فوڈ اپنے برڈس کو دینا ایک نقصان ہی ہوگا۔ اس لیے آپ لوگ جو ہے وہ سافٹ فوڈ وغیرہ نہ دیں۔ اور اگر آپ لوگوں نے چھت وغیرہ پہ رکھا ہوا ہے اور آپ لوگوں کی وہ کالونی بنی ہوئی ہے، سیٹ اپ بنا ہوا ہے، تو آپ لوگ اس کالونی کے اوپر جو ہے وہ ایک تھیلی آتی ہے، وہ تھیلی آپ لوگ چڑھا سکتے ہیں، یا پھر ایک شیٹ آتی ہے پلاسٹک کی، وہ آپ لوگ چڑھا سکتے ہیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ کیج یا جو کالونی ہے وہ گیلی نہیں ہوگی۔ آپ لوگ کالونی کو جو ہے وہ بارشوں سے پہلے ہی جو ہے وہ کلین کر لیجئے، بالکل صاف کر لیجئے۔ اگر ایسا نہیں ہوا تو دانہ جو ہے وہ بارش میں پھول جاتا ہے، اور اگر برڈس اس کو کھائیں گے تو بیمار ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے آپ لوگ جو ہے وہ کالونی وغیرہ کی اگر آپ لوگ ریگولر صفائی کریں گے تو اس سے جو ہے آپ کے برڈ بیمار نہیں ہوں گے۔ اور دوسرا یہ کہ اگر بارش کے بعد اپنے برڈس کو ضرور سے جو ہے وہ پیناڈول اور بروفن، یا پھر اگر آپ لوگ دیکھیں کہ آپ کے برڈ موشن وغیرہ کر رہے ہیں تو فلیجل آپ لوگ لازمی طور پہ یوز کروائیں۔ سب سے اچھی جو میڈیسن ہے وہ پیناڈول ہے۔ پیناڈول سرپ جو ہے وہ آپ اپنے برڈس کو یوز کروا سکتے ہیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ اگر آپ کے برڈس کے اندر کوئی بیماری ہے، جیسے کہ موشن وغیرہ لگے ہوئے ہیں، یا پھر اگر کمزوری ہے تو فوراً دور ہو جائے گی۔ یا اگر ان کو بخار وغیرہ ہے، ظاہر سی بات ہم لوگ برڈس کو تو چیک نہیں کر سکتے، لیکن یہ کہ آپ لوگ یوز کروائیں گے تو اس سے آپ کے برڈس کی جو بھی بیماریاں ہوں گی وہ ختم ہو جائیں گی بارش کی وجہ سے۔ تو آپ اپنے برڈس کو جو ہے وہ بارش میں بہت ہی اچھے طریقے سے جو ہے وہ رکھیں تاکہ وہ آپ کے پاس سارا سال رہیں، اور سارا سال جو ہے آپ کے پاس بریڈنگ آ سکے۔ کاکٹیل برڈ تو بہت اچھی بریڈنگ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس کوئی اور بھی برڈس ہے اس کے ساتھ بھی آپ لوگ یہ کر سکتے ہیں کہ بارش کے فوراً بعد جو ہے وہ پیناڈول آپ لوگ یوز کروا سکتے ہیں۔ پیناڈول آپ لوگ جو ہے وہ ویک میں یا منتھ میں دو بار بھی آپ لوگ یوز کروا سکتے ہیں، بغیر کسی بیماری کے برڈس کی ہیلتھ جو ہے اس سے اچھی رہتی ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو جس کے اندر میں نے آپ کو تھوڑا سا گائڈ کرا۔ امید ہے آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ نالج ملی ہوگی، اور اگر آپ لوگوں کو میرا مطلب یہ چینل اچھا لگا یا اچھا لگتا ہے تو آپ لوگ سبسکرائب کر لیجئے، اور بھٹا وغیرہ جو ہے آپ لوگ نہ دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے برڈس کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔